अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। मुअज़्ज़िज़ सामीन, गुज़श्ता जुमा मेरी ख्वाहिश थी कि माह मुहर्रम के हवाले से कुछ बुनियादी बातें आपके सामने अर्ज़ करूं, लेकिन 14 अगस्त बीच में आ गया, इसलिए गुफ्तगू का रुख शऊरी तौर पर घर की आज़ादी की तरफ फिर गया। आज चंद बातें माह मुहर्रम के हवाले से करते हैं। मुहर्रम का लुग़वी माने मुक़द्दस, मुअज़्ज़ज़, बाबरकत, पाकीज़ा। कुरान मजीद की सूरत तौबा की आयत नंबर 36 में आता है कि अल्लाह करीम ने ज़मीन आसमान की तख्लीक के साथ ही साल के 12 महीने तय कर दिए थे। ये कुरान मजीद की आयत का मफ़हूम है। ये जो हमारे यहाँ साल के 12 महीने, ये वंड या तकसीम हमारी नहीं है। ज़मीन आसमान की तख्लीक के साथ ही हमने साल के 12 महीने तय कर दिए थे। मिनहा अरबातुन हुरुम, उन 12 महीनों में से 4 बड़ी इज़्ज़त वाले हैं, मुक़द्दस हैं, एहतराम वाले। और वो 4 महीने कौन से हैं? तो हदीस में आता है ज़िलक़ात, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब। ये 4 महीने, ज़िलक़ात, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब। ज़िलक़ात, ज़िलहज, मुहर्रम इसलिए कि इन दिनों काफ़िले अल्लाह के घर की तरफ रुख करते थे और इन महीनों में लड़ाई, जिदाल, जंग, इंतकाम, ये सारा बैन था। तो साल भर जो लोग छुपे रहते हैं तजदीद ईमान के लिए, तकमील ईमान के लिए, फिर अल्लाह के घर का रुख करते। इसलिए ज़िलक़ात, ज़िलहज और मुहर्रम, इन 3 महीनों में काफ़िले अरफात, मिना, मुज़दलिफ़ा, मक्का, मदीना क़याम पज़ीर होते, अपने ईमान की तजदीद करते, ट्यूनिंग करते, ओवरहालिंग करते, अल्लाह के घर का चक्कर लगाते, ज़मज़म पीते। तो उनकी हिफाजत के लिए, सुकून के लिए ज़रूरी था इन 3 महीनों की जो पहले मुतवातिर है, मुसलसल है, ज़िलक़ात, ज़िलहज, मुहर्रम। और चौथा रजब। रजब के अंदर अरब के आम लोगों को उम्रे का बड़ा शौक़ था, तो जो कि बैतुल्लाह एक रूहानी आलमी वॉशिंग मशीन है। वॉशिंग मशीन में चक्कर लगाते हैं कपड़े, कुछ और तो नहीं करते। तो चक्कर लगाने के बाद कपड़ों के मैल कुचैल, ताना बाना के अंदर दाग धब्बे धुल जाते हैं। बैतुल्लाह में भी चक्कर ही लगाया जाता है। 7 चक्कर लगाते हैं अरब अजम के लोग, शर्क गरब के लोग, शुमाल जनूब के लोग, और वो रूहानी आलमी वॉशिंग मशीन का रोल करता है। 7 चक्कर लगाने से पहले और 7 चक्कर लगाने के बाद आप रूह की कैफियत का अंदाज़ा खुद महसूस कर सकते हैं। धुले हुए कपड़े, साफ़ कपड़े, नीट एंड ग्रीन कपड़े, और मैले कपड़े, गदले कपड़े, दागदार कपड़े, उनमें फ़र्क होता है। मैले कपड़े पहन के आप किसी महफिल में जाएं तो आपका सारा जिस्म बोझल महसूस होगा। तो रूह की वॉशिंग मशीन कौन सी है? तो रूह की वॉशिंग मशीन का नाम बैतुल्लाह है। तो बैतुल्लाह लोग आते थे तजदीद ईमान के लिए, रूह की धुलाई के लिए, बातिन के उजालापन के लिए, तकवा के लिबास की पाकीज़गी के लिए बैतुल्लाह आते थे। अब बैतुल्लाह के आने के लिए एक शानदार मौका था ज़िलक़ात, ज़िलहज और मुहर्रम, ये अय्याम हज थे। इसलिए इन 3 महीनों को कहा गया मिनहा अरबातुन हुरुम, मुस्लिम की रिवायत है। तो मुहर्रम मोहतरम महीना है, मुक़द्दस महीना है। इस्लाम से पहले भी इसकी बड़ी सेहत थी, बड़ा नाम था। इस्लाम से पहले 10 मुहर्रम, जिसको आशूरा कहते हैं, ये अरबी इस्तिलाह है। आशूरा जैसे इस्तिलाहत होते हैं ना, अदबी इस्तिलाहत, साइंसी, दीनी इस्तिलाह में आशूरा कहते हैं 10 मुहर्रम को। 10 मुहर्रम की अहमियत इस्लाम के बाद नहीं है। हमारे यहाँ आशूरा की अहमियत का सबब एक है, और इस्लाम से पहले आशूरा की अहमियत थी 10 मुहर्रम की। नबी रमज़ान के रोज़ों के फ़र्ज़ होने से पहले आशूरा का रोज़ा सुन्नत पे फ़र्ज़ था। फिर जब रमज़ान के रोज़े आ गए तो फिर रमज़ान के रोज़ों के बाद सबसे अहम रोज़ा आशूरा का आ गया। मुस्लिम की रिवायत है 10 मुहर्रम का एक रोज़ा 1 साल के गुज़श्ता गुनाहों को माफ़ कर देता है। इमाम मुस्लिम रिवायत लाए, एक रोज़ा आशूरा का 1 साल पिछले रूह के सारे ताने बाने के अंदर मैल कुचैल निकाल देता है। आदम अलैहिस्सलाम की तौबा मुहक्किकीन के बकौल 10 मुहर्रम को कबूल हुई। अम्मा हव्वा और अब्बा आदम का अरफात में तारुफ हुआ 10 मुहर्रम को। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बस बाहर आए दरिया के किनारे तो 10 मुहर्रम थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम जिंदा खाने से निकले और याकूब और यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई तो आशूरा था, 10 मुहर्रम था। मूसा अलैहिस्सलाम जब नील से पार उतरे और फ़िरौन नील के अंदर गर्क हुआ तो भी आशूरा था, 10 मुहर्रम था। नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती 6 महीने के लंबे सफ़र के बाद जूदी पहाड़ के सैल पे आके जब हम किनार हुई तो 10 मुहर्रम था। आशूरा इस्लाम में नहीं है, इस्लाम से इसलिए मदीना में जब गए तो आपने देखा यहूदी रोज़ा रखते थे 10 मुहर्रम को। आपने कहा रोज़ा क्यों रखते हो? बुखारी की रिवायत है।
تو انہوں نے کہا ہمارے نبی موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے 10 محرم کو فرعون سے نجات دی اور ہمارے نبی کے دشمن کو 10 محرم کو ہلاک کیا، یعنی عاشورہ 10، قیامت بھی 10 محرم کو آئے گی۔ محرم میں اگر بیت اللہ کے اندر کوئی دشمن بھی آ جاتا، باپ کا قاتل بھی آ جاتا، وہ کہتے ہیں محرم آ گیا۔ اربعۃ حرم کا احترام کرتے کہ اس لیے مسلم کی روایت ہے سارے مہینے افضل ہیں، پھر اللہ نے کہا محرم ہوا شہر اللہ، محرم تو میرا مہینہ ہے۔ بیت اللہ، کتاب اللہ، رسول اللہ، کلام اللہ، کتاب اللہ، یہ بڑی نعمت ہے۔ ساری زمین اللہ کی ہے لیکن بیت اللہ، سارے انسان اللہ کے ہیں لیکن رسول اللہ، ساری باتیں اللہ کی ہیں لیکن کلام اللہ۔ اس طرح کا شہر اللہ، محرم میرا مہینہ۔ عام مہینوں کی نسبت محرم کی نیکی کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ تو آپ نے کہا تم 10 محرم کو روزہ کیوں رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا ہمارے نبی کو اللہ نے ایک خوفناک پریشانی سے نجات دی، دشمن سے نجات دی اور کنارے پہ ساحل مراد پہ پہنچایا۔ تو آپ نے کہا موسیٰ کے قریب ہم ہیں تمہاری نسبت، میں بھی نبی ہوں وہ بھی نبی ہے، تمہاری نسبت موسیٰ کے علیہ السلام کی پریشانی پر خوشی کے عالم میں جذبہ شکر کے تحت روزہ رکھنے کا زیادہ حقدار میں ہوں۔ پھر آپ نے 10 محرم کو روزہ رکھا اور پھر ساتھ اس خواہش کا اظہار کیا کہ اگر میں زندہ رہا تو اگلے سال 9، 10 یا 10، 11 کو رکھوں گا۔ کیوں؟ اسلام یہ چاہتا ہے کہ نیکی میں بھی غیر کی مشابہت اور کاپی نہ ہو۔ تانا دیں گے تمہارا کیسا دین ہے، تمہارے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، تم تو ہمیں کاپی کرتے ہو، دنیا کے انسانوں کو کہتے ہو کہ ہمارے دین پہ چلو اور تمہارا دین ہماری کاپی کرتے۔ آپ اندازہ کریں نیکی تھی 10 محرم کو روزہ رکھنا، نیکی تھی، آپ نے روزہ رکھا، لیکن آپ یہ چاہ رہے تھے کہ امت مقام امامت پہ رہے، اقتداء پہ نہ رہے۔ 10 محرم کے روزے میں ایک کاپی کی تشبیہ تھی کہ یہودی تانا دے سکتے تھے، تو آپ نے کہا میں نیکی میں بھی یہودیوں کی اتباع اور کاپی کر کے اپنے اوپر الزام نہیں لینا چاہتا۔ اسلام کے آنے کے بعد محرم 3 حوالوں سے مشہور ہو گیا۔ ہمارے ہاں جب اسلام سے پہلے میں نے بتایا محرم بھی معروف تھا، عاشورہ بھی معروف تھا، اور ماہ محرم کو قرآن نے اللہ نے کہہ دیا منہا اربعۃ حرم۔ اسلام آنے کے بعد محرم 3 حوالوں سے مشہور ہو۔ ایک تو یہ ہے کہ اسلام نے اپنے سال کا آغاز محرم سے کیا۔ مکہ کے مشرک عام الفیل کو اپنی تاریخوں کی بنیاد قرار دیتے تھے۔ جس سال ابرہا مکہ پہ حملہ کرنے کے لیے آیا اور آگے جواب میں اللہ نے ابابیل بھیجی اور اس کے ہاتھی ہلاک ہو گئی، یہ کیسے محجر العقول واقعہ تھا۔ وہ جب کہتے کہ فلاں بچہ، فلاں واقعہ، فلاں جنگ، عام الفیل کے 2 سال بعد، عام الفیل کے 5، تو ان کے لیے کسی بھی تاریخ کی بنیاد عام الفیل تھی۔ ابرہا کو اللہ نے ابابیلوں سے شکست دی، جس طرح اس دور کے ابرہا کو ابابیلوں سے شکست دی، یہ بھی ابابیل ہی ہیں، اور اس دور کا بھی وہ ابرہ ہی ہے۔ اس کے پاس بھی جدید دور کا جو اسلحہ تھا وہ ہاتھی تھے، ناقابل شکست، اس کے پاس بھی F-16 تھے، وہ بھی بے بس اور نہتے تھے، اور یہ بھی بے بس اور نہتے تھے۔ تو ہر دور میں اللہ ابرہ بھی لاتا ہے اور اس کے وارث بھی لاتا ہے، ابابیل بھی لاتا ہے اور اس کے وارث بھی لاتا ہے۔ قدرت ہر دور میں ابرہ اور ابابیل کی روایتوں کو قائم کرتی رہتی۔ دور کی بات نہیں، ہمارے قریبی ابابیل بھی رہتے ہیں، اور ہمارے قریبی بھوسا کھائے ہوئے بھوسا کی طرح ابرہ بھی اپنے ناکام اپنے زخموں کو چاٹتے واپس چلا گیا۔ تو مشرکین مکہ کسی بھی اہم واقعے کی بنیاد قرار دیتے تھے عام الفیل کو۔ جس سال ابرہ کے لشکر پر ہاتھیوں کے اوپر جب کنکر مارے گئے، اس سے 5 سال بعد یہ واقعہ ہوا، 10 سال بعد بنیاد وہ بناتے تھے۔ مدینہ کے عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کے میلاد کو بنیاد بناتے تھے کہ یہ واقعہ عیسیٰ علیہ السلام کے میلاد کے 6 سال بعد، 10 سال بعد، 200 سال بعد ہے۔ 17 ہجری کو امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ کے پاس ایک یمنی شخص آیا کہ یہ آپ کے خط آتے ہیں، اہم پیغام آتے ہیں، اوپر تاریخی کوئی نہیں لکھی ہوتی، تو ہمیں کیا پتہ چلے یہ کب کی ہے، تو آپ اپنی ایک تاریخ تو متعارف کریں۔ تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اور فاروق اعظم دونوں بیٹھے تھے جب یمنی نے یہ بات کی، تو ابو موسیٰ اشعری نے اس کو اون کیا، سٹیمپ کیا جی کہ یہ ضروری ہے، ہمیں اپنی ایک تاریخ دینی چاہیے۔ اگر میلادی لیں تو عیسیٰ علیہ السلام کے تو عیسائیوں کو اوبے کرتے ہیں، اگر عام الفیل لیں تو مکہ کے مشرکین کی اطاعت کی جاتی ہے۔ تو پھر مشورہ ہوا کہ ہمیں اپنی ایک نئی تاریخ کا آغاز کرنا چاہیے، کون سا مہینہ سال کا پہلا مہینہ ہو، اور کس واقعہ کو بنیاد بنائیں جس طرح مشرکین نے عام الفیل کو بنیاد بنایا۔
ईसाइयों ने मिलाद ईसा को बुनियाद बनाया, हम क्या बुनियाद बने? तो फिर सहाबा का मशवरा हुआ, उसमें असहाब बदर थे, असहाब सुफ़ा थे, उनको बुलाया गया। 17 हिजरी को ये मशवरा हुआ, देर तक चलता रहा। ऊँटनी किसी जगह बैठ नहीं रही थी। मशवरा आया कि मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुनियाद बनाया जाए, चूँकि सबसे बड़ा वाक़या कायनात में हुजूर का मिलाद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इकबाल कहते हैं ना, हो न ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी न हो, चमन दहर में कलियों का तबस्सुम भी न हो। ये न साकी हो तो मैं भी न हो, खुम भी न हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में न हो, तुम भी न हो। खैमा अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़ हस्ती तपिश आमादा इसी नाम से है। तो हर खैर, हर भलाई, हर बरकत, हर उजाला, हर रोशनी, हर सहर की नवीद आमना के लाल के मीलाद के साथ मंसूब है। आप तशरीफ़ लाए, तो ये बहुत बड़ा वाक़या था। इस कायनात में सबसे बड़ा वाक़या आमना के लाल का मीलाद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तशरीफ़ लाए तो नूर ही नूर, रोशनी रोशनी, उजाला उजाला, खैरें खैरें। रुके हुए खैर के दरवाजे खुल गए, खुले हुए शर के दरवाजे बंद हो गए। हर अहद की नवीद और हर ख़ज़ां के मौसम बहार का पैगाम आमना के लाल का मीलाद है। तो कहा गया हुजूर के मीलाद को बुनियाद बनाया जाए। फिर दूसरा मीलाद हुआ आपका रूहानी मीलाद। पहले मीलाद में बनी नौ इंसान को मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मिले। दूसरा मीलाद जो 40 साल बाद हुआ, उसमें इंसानियत को मोहम्मद रसूलुल्लाह मिले। पहला मिलाद जिस्मानी है, दूसरा मिलाद रूहानी है। पहले मिलाद में ज़ात मुस्तफ़ा, दूसरे मिलाद में तालीमात मुस्तफ़ा। पहले मिलाद में आमना के लाल का वजूद अक़दस मिला, दूसरे मिलाद में आमना के लाल की तालीमात का एक दस्तूर मिला। तो बुनियाद रखी गई कि ईसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद 600 साल तक आसमान से अब्र करम बरसना रुक गया। यानी आखिरी जो अब्र करम बरसा दिलों की धरती के लिए वो इंजील थी, रूह की आबियारी के लिए और दिल की सरजमीन के उजालेपन के लिए आखिरी जो बूंदें बरसी इंजील के रूप में। उसके बाद 600 साल तक बादल ही कोई नहीं बरसा। आप अंदाज़ा करें कि किसी इलाके में 600 साल तक बारिश न बरसे, 600 साल, और पानी पीने का, जानवरों का, इंसानों का, नबातात का, खेतियों का वहद ज़रिया अब्र करम हो, तो उस बस्ती का क्या हाल होगा? तसव्वुर से आदमी सोचे तो तसव्वुर पे छाले पड़ जाते हैं। उस ज़मीन का फटन का, उसके लबों की फटन का, उसके अंदर के उजाड़पन का, उसके हौलनाकी का, तपिश का। 600 साल गुजर गए ईसा अलैहिस्सलाम के बाद, तो कोई वही नहीं आई। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह अन्हा बरका, उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की वालदा, अल्लाह के महबूब के बाद रोया करती थी कि वही बंद होगी। यानी उन्हें अल्लाह के महबूब के विसाल का दुख था सो था, लेकिन साथ ये भी था कि वो जो अब्र करम बरसता था, आज मैदा नाज़िल हुआ, नूह नाज़िल हुआ, यूसुफ नाज़िल हुआ, नहल नाज़िल हुई, कहने कि वो जो अब्र करम बरसा करता था वही के रूप में, अल्लाह के महबूब के बाद वही रुक गई। ये उनके रोने की एक बुनियाद थी। बुखारी की रिवायत है, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु से यहूदी कहने लगे, एक आयत कुरान में ऐसी है कि अगर वो तौरात में उतरती हम जश्न मनाते। तो खताब के बेटे की दूर रस निगाहें कहने लगी, हर आयत इस काबिल है कि जश्न मनाया जाए, लेकिन तुम्हारी कोताह नज़र में वो कौन सी है? तो कहने लगे, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती। ये सूरह मैदा में है कि आज हमने दीन मुकम्मल कर दिया, दीन इत्मीनान कर दिया। तो जो दीन की तकमील का एजाज़ कुरान को हासिल हुआ, तौरात को हासिल नहीं हुआ। अगर तौरात में यह आयत उतरती तो हम दुनिया के इंसानों को कहते हैं दीन अपनी तकमीली रूप में तौरात में आ गया, लिहाजा तौरात पे चलो। लेकिन दीन की तकमील का, तहसीन का, तजसीम का ऐलान कुरान मजीद के रूप में हुआ, लिहाजा हम फ़ख्र नहीं कर सकते। तो 40 साल के बाद दूसरा मीलाद हुआ आमना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जिसको रूहानी मीलाद कहते हैं, जिसके सिले में बनी नौ इंसान को मोहम्मद बिन अब्दुल्ला से मोहम्मद रसूलुल्लाह मिले। अब उसवा मिला, दस्तूर मिला, निज़ाम मिला, तालीमात मिली, कुरान मिला, अफकार मिले, हयात में सारा कुछ मिलना शुरू हो गया। तो इसको बुनियाद बनाया जाए, बहुत बड़ा वाक़या था। 600 साल के बाद अब्र करम की 5 छींटें बरसे, साहब करम बरसा, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल, जो 5 आयात हैं। इस पे सुई अटक गई साहबा की। बेसत मुस्तफ़ा को बुनियाद बनाया जाए। वो जो आसी करनाली कहते हैं ना कि आपके आमद से पहले था हर मंजर, हर नक्श दो आलम, उजड़ा उजड़ा, फीका फीका, हल्का हल्का, मध्यम मध्यम, हुस्न का चेहरा उतरा उतरा, इश्क की रंगत बदली बदली, दहर का नक्शा बिगड़ा बिगड़ा, जीस्त का मकसद मुबहम मुबहम, दुनिया की दुनिया आजुर्दा, हर शय अफसुरदा पुज मुर्दा, तारा तारा, जर्रा जर्रा, मोती मोती, शबनम शबनम,
चांद की किरणें मैली मैली, सुबह के जलवे धुंधले धुंधले, कूचे हस्ती सोना सोना, महफिल फितरत बरहम बरहम। तो वो बेसत मुस्तफ़ा से पहले का जो ज़माना है ना, उसको अपने अंदाज में कहता है कि हर चीज़ में उजाड़ उजाड़ थी। फिर अल्लाह को तरस, फिर एक मशवरा आया कि मेराज मुस्तफ़ा को बुनियाद बनाया जाए, चूँकि बशर की अज़मतों की तकमील होगी। फ़ौहा इला अब्दिही मा औहा फ़काना काबा कौसैन औ अदना। सूरह कुरान मजीद की 2 सूरतों में मेराज का नक्शा कशी की। मेराज को बनाया जाए, कुदरत ने इंसानों में से एक इंसान कामिल का इंतखाब करके अपने कुर्ब की इंतहा को पहुँचा दिया। तो मेराज को बनाया जाए, जहाँ साइंस को उसूल मिले, तसव्वुफ़ को उसूल मिले, खानका को उसूल मिले, माशिया, कितने उसूल मिले वाक़या मेराज से। फिर एक मशवरा आया कि बदर को बुनियाद बनाया जाए, यौमुल फुरकान, जिसमें मामों के मुकाबले में भांजा, बाप के मुकाबले में बेटा, भतीजे के मुकाबले में चचा, और पुरानी निस्बतें तहखाक होगी। दीनी निस्बतें, नज़री निस्बतें, नज़रियाती निस्बतों को फ़रोग़ मिला। हक़ व बातिल का पहला मार्का यौमुल फुरकान, कुरान मजीद ने उसको जिक्र किया। फिर एक मशवरा फ़तह मक्का किया जाए। अम्मी आयशा कहती थी कि बदर फ़तह हुआ तलवार की नोक से, और मक्का फ़तह हुआ अखलाक के ज़ोर से। फ़तह मक्का, बैतुल्लाह की सरज़मीन पे फरेरे लहराए गया, शिरक से पाक किया गया, मक्का उजला हो गया, आमना के लाल के सर के ताज को सर के ऊपर फ़तह मक्का। तो इसको बुनियाद बनाया जाए। बहुत बड़ा वाक़या था फ़तह मक्का, इंसानी तारीख़ का सबसे बड़ा वाक़या। अस्करी निज़ाम को जितनी जहतें और सोच और रुख फ़तह मक्का से मिलते हैं, शायद कहीं मिले हैं। फिर एक मशवरा आया कि हज्जतुल विदा को बुनियाद बनाया जाए, जहाँ इस्लाम अपना कंपाइल होकर आ चुका था। 9 ज़िलहज 10 हिजरी को अरफात के मैदान में जबल रहमत की जड़ में ये आयत उतरी थी, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु। ये बुनियाद रखा जाए, जहाँ अल्लाह के महबूब ने कुरान और सुन्नत के सारा निचोड़ अपने खुतबे में बयान कर दिया। ये भी बहुत बड़ा वाक़या था, जहाँ इस्लाम निचड़ के सामने आ रहा था। फिर एक मशवरा आया कि विसाल मुस्तफ़ा को रखा जाए बुनियाद, जब मदीना अंधेरे में डूब गया था। अल्लाह के महबूब का विसाल हुआ 6 जून 12 रबीउल अव्वल चाश्त के वक्त। मुसलमानों की माँ अम्मी आयशा के हुजरे में 10 बजे के लगभग आपका विसाल हुआ। इसको बुनियाद बनाया जाए। हर वाक़या इस काबिल था, इनकलाब अमेज़, ईमान अफरोज़, हर वाक़या इस काबिल था कि उसको बुनियाद बनाया जाता, और हर वाक़या दामन खींच रहा था। फ़िक्र नज़र के सारे चराग उस पर मुतवज्जे थे, ये किया जाए, ये किया जाए। बिलाखिर वो शख्स बोला जिसको अल्लाह करीम ने नबियों के बाद सबसे ज़्यादा इल्म अता किया, अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु। सैयदना अली पैदा हुए तो उनकी वालदा ने उनका नाम असद रखा, उनकी वालदा का नाम फ़ातिमा था। फिर उनके वालिद आए तो उन्होंने कहा उसका नाम अली रख दिया, ऊंची शान वाला। असद उनकी माँ ने रखा, अली और मुर्तज़ा बाप ने रख दिया। सैयदना अली खामोश बैठे थे, तो आपने पूछा अली तुम्हारी क्या राय है? इस बात पे मुसलमानों का इजमा है कि अंबिया के बाद सबसे ज़्यादा जामियात जन्म लेती हैं तो सैयदना अली के एक एक कौल से जन्म लेती हैं। हज़ार दरसगाहें फूटती हैं एक एक जुमले की बरकत से, अंग अंग से, नस नस से, रग रग से, बाल की एक एक जड़ से इल्म के समंदर बहते हैं। उनसे पूछा आप बताइए, तो हर वाक़या बड़ा पुरकशिश था, किसको डिनाय किया जाए, किस पे नज़र इंतखाब है? हर वाक़या खींच रहा था, उसकी तासीर, उसकी रिफ़त, उसकी असरंगेज़ी, हर वाक़या। सैयदना अली मुस्कुरा के फरमाया मेरी नज़र में है कि हिजरत को बुनियाद बनाया जाए। जब आमना के लाल ने और उनके सहाबा ने इज्तिमाई तौर पर इस्लाम के ऊपर सब कुछ कुर्बान करने का अज़म अमली तौर पर किया, और मक्का जैसी सरज़मीन, मूलद एक नबी, अर्ज़ कुरान, उसको छोड़कर चले गए मदीना मुनव्वरा, हिजरत को बुनियाद बनाया जाए। हिजरत जिहाद की पहली मंजिल है। इंसानी वजूद पर सबसे मुश्किल जो काम है वो हिजरत है। हिजरत पाँव की जंजीर बन जाती है, हिजरत जज्बात को निचोड़ देती है, हिजरत आदमी को निचोड़ कर रख देती है। तो हिजरत को बुनियाद बनाया जाए, और हिजरत के बगैर कोई चीज़ काम हो नहीं सकता। मैं और आप हिजरत ना करें, सुबह घर से दफ्तर न जाएं, घर से बाजार न जाएं, बच्चा माँ की गोद से स्कूल की गोद, ये हिजरतों के छोटे छोटे पैकेज हैं। हिजरत रुक जाए ज़िंदगी रुक जाती है। हिजरत नमूद है, हिजरत ज़िंदगी है, हिजरत हयात है, हिजरत अफज़ाइश है, हिजरत इंसानी माशरे की बका है, नशो नुमा है, बैसे इर्तिका है। तो सैयदना अली करम अल्लाह जो कि दूर रस निगाह जाकर ठहरे कि हिजरत को बुनियाद बनाया जाए, तो फिर हिजरी साल का आगाज़ किया गया। ये जो हमारा हिजरी साल है,
इस पे इज्तिमाई दानिश बड़ी पिघली, सहाबा के बड़े मशहूर है। शानदार हवालों का इनकार करने के लिए जज्बात का खून हुआ, किस तरह मीलाद को, किस तरह बेसत को, किस तरह मेराज को, किस तरह फुरकान को, किस तरह फतेह मक्का को, किस तरह, ये कितने शानदार और उजले और निखरे हुए हवाले थे। आफ्ताब जहाँ ताब से खरबों गुना रोशन हवाले, इनका इनकार करके आगे जाना, ये जज्बों पे कितनी क़यामतें और बिजलियाँ गिरी होंगी। फिर जाके तय हुआ हिजरत को बुनियाद बनाया जाए। फिर अगला सवाल ये हुआ कि मुसलमानों का पहला महीना कौन सा तय कि ये इस्लाम के दामन में मुहर्रम के 3 बड़े वाक़यात में अर्ज़ कर रहा था। इस्लाम के आने के बाद मुहर्रम 3 हवालों से मशहूर है। तो फिर मशवरे में तय हुआ कि मुहर्रम से इस्लामी साल का आगाज़ किया जाए, मुहतरम महीना जहाँ सुलह करना। देखो ना, हमारी लड़ाइयाँ होती हैं, खून की लड़ाई, लेन देन की लड़ाई, बोल चाल की लड़ाई, ताल्लुकात। मुहर्रम में सुलह करने की कोशिश कीजिए। जो शख्स मुहर्रम में सुलह नहीं कर सकता और अनाब को पाँव के नीचे मसल के सुलह के लिए हाथ नहीं बढ़ा, हसन और हुसैन में एक दफ़ा ऊंच नीच होगी, बच्चों में हो जाती है, घर में एक दफ़ा दोनों भाइयों में ऊंच नीच होगी। दोनों ने आके सफाई पेश की हज़रत फातिमा से, मैं सच्चा हूँ, दूसरे जैसे बच्चे कहते हैं मैं ये हूँ। हज़रत फातिमा ने कहा मुझे पता है कौन सच्चा है कौन झूठा है, लेकिन तुम दोनों इस बात को गौर करो। अल्लाह कहता है ला तुफसिदू फिल अर्ज़, ज़मीन पे फसाद ना करो। तुमने अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी की है। ये नहीं कहा कि तुम सच्चे, तुम दोनों में से सच्चा कौन है झूठा उसको छोड़ दें, लेकिन एक फसाद की छोटी सी शक्ल तो पैदा होगी। मुहर्रम सुलह का माना है, सलाम का माना। इमाम हसन और इमाम हुसैन में एक दफ़ा किसी बात पे बड़ी उम्र में ऊंच नीच होगी, तो इमाम हसन ने पैगाम भेजा अगर हुसैन आ जाए तो मैं माफ़ कर दूंगा, सुलह के लिए। इमाम हुसैन ने कहा मुझे इसमें कोई इनकार नहीं, लेकिन अल्लाह के महबूब ने फरमाया था हक पे होते हुए बड़ा अगर सुलह के लिए पेशकश करे तो मैं मोहम्मद जन्नत के बीच में एक महल का वादा करता हूँ। हक पे हो, बड़ा हो, फिर सुलह में पेशकश करे। मुश्किल ये है कि मैं हक पे हूँ, तो तुम्हें तो कहा जा रहा है हुसैन हक पे हैं, हुसैन बड़े हैं, हसन हक पे हैं, हसन बड़े हैं, मैं लफ्ज़िश पे हूँ, मैं छोटा हूँ। मेरे जाने में कोई एतराज़ नहीं है, मेरी इज्जत है। लेकिन अगर हसन ना आया तो जन्नत के बीच का महल खो बैठेगा। हसन को कहो आ जाए, क्यों जी हम में से कोई करने को तैयार है? मर न जाए। दामाद से, भांजे से, भतीजे से, ससुर से, सास से, बहन से, भाई से, लंगोटी यार से कितना अर्स हो गया। मुंतकिम मिजाज मुतकब्बिर लोग सुलह में कभी पहल नहीं कर सकते। तकब्बुर की खौफनाक निशानी यह है कि मुतकब्बिर सुलह में पहल नहीं कर सकता, मुतकब्बिर सलाम में पहल नहीं कर सकता। और दीनी मुतकब्बिर, इससे बड़ा मुतकब्बिर कोई नहीं। इल्म की बुनियाद पे, तकवे की बुनियाद पे, इबादत की बुनियाद पे, शयूखियत की बुनियाद पे, वलियात की ये तकब्बुर सबसे खौफनाक तकब्बुर है। मुहर्रम महीने सुलह करने का, आप हक पे हैं कहाँ, दूसरा गलती पे है कहाँ, आप बड़े हैं कहाँ, दूसरा छोटा है कहाँ। यही तो मौका है हसन की सुन्नत पूरे करने का। एक किताब मैंने पढ़ा, सैयदना हसन पैदा हुए तो घुटी आपने दी, सैयदना हुसैन पैदा हुए तो घुटी सैयदना अली ने दी। एक किताब मैंने ये पढ़ा। फिर जब दोनों में घरों में किसी ऊंच नीच होती तो हमला हुसैन करता था, दिफा हसन करता था। हुसैन हमेशा ऑफेंसिव होता, हसन हमेशा डिफेंसिव होता। तो आपने सैयदा फातिमा ने शिकायत की, हुसैन को समझाएं छोटा होकर बढ़ चढ़ के हमला करते। आपने दोनों को पकड़ा, दोनों के सर को हल्की सी टक्कर दी, दोनों को प्यार किया कि मैं क्या करूं फातिमा, हैदर की घुटी माफ कब करती है। हैदर तो अटैकिंग लाइन को कहते हैं ना, हमला आवर शेर। हैदर के लोग ही मानिए वो शेर जो हमले की कैफियत में, तो इसको हैदर की घुटी है। इसलिए कहते हैं घुटी का तादम आखिर असर रहता है। इमाम गजाली कहते हैं 450 में पैदा हुए, 505 में फौत हुए। कहते हैं हमारे ज़माने में सबसे अहम काम शादी के बाद घुटी की तलाश थी। उम्मीद होगी अब माँ बाप की सबसे जो बड़ी तरजीह होती थी अच्छी घुटी तलाश करें। हमारे यहाँ हमदर्द की घुटी मिल जाती है, अल्लाह का शुक्र है। क्यों जी, हमें आसानी है। वो फिर घुटी लेके फिरते फ़ुक़हा के पास, मुहद्दिसीन के पास, सुलहा के पास, सालिहीन के पास, दयानतदारों के पास, शुजा के पास, मुजाहिदीन के पास, उनसे फूंक मरवाते ताकि एक घुटी में पूरा गुलदस्ता आ जाए। तो मुहर्रम सुलह का महीना है।
ہم اگر صلح کر بھی لیں تو اللہ کو شکر لڑائیوں کا ہمارا دائرہ اتنا وسیع ہے کہ پھر بھی کمی نہیں ہوگی. اتنا اللہ کو شکر ہمارے سینگ اٹکے ہوئے ہیں دائیں بائیں آگے پیچھے. اگر ہم کو 50-100 صلح کر بھی لیں تو بھی کچھ فرق نہیں پڑے گا. حسن کی سنت ہے. آپ نے سیدنا حسن کو فرمایا تھا میرا یہ بیٹا سردار ہے, 2 مسلمانوں کی جماعتوں میں صلح کروائے گا. اور 41 ہجری میں امام حسن نے صلح کر کے اس پیشین گوئی کو پورا کر دیا. پھر حسن رضی اللہ تک یہ بات پہنچی تو امام حسن پھر چل پڑے اور آ کے سیدنا حسین سے ملے اور کہا میں بڑا تھا اور غلطی تمہاری تھی. کہنے کہ تبھی تو جنت کے بیچ میں محل ملنا تھا. اگر کہہ دیا جائے 10 مرلے کا بنو مکان لاسانی گارڈن مل جائے گا, صلح میں پہل کر لو, کیوں جی اگلی بات کرنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں. جنت کے بیچ میں ملے گا. آمنہ کے لال نے ارشاد فرمایا کوشش کریں, چھوٹی چھوٹی کوشش کریں. بھتیجا ہے, بھانجا ہے, داماد ہے, بیٹا ہے, کلیگ ہے, تعلق والا ہے. آخر مرنے کے بعد اس کی جنازے پہ تو جانا ہے نا, مرنے کے بعد اس کا چہرہ تو دیکھنا ہے نا, مرنے کے بعد آنسو تو بہانے ہیں, مرنے کے بعد صلح کے لیے, مرنے کے بعد قرآن خانے کے لیے تو جانا ہے, قبر پہ بھی جانا ہے. اتنے کام اگر بند آنکھوں پہ کرنے ہیں تو کھلی آنکھ پہ تھوڑی سی ہمت کر لیں. لیکن یہ شہادت کے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان. تو سیدنا عمر رضی اللہ نے مشاورت کی. سیدنا علی نے فرمایا ہجرت کو بنیاد بنایا جائے تاکہ یہ امت دین کی خاطر ہجرت کرتی رہے. ہجرتوں سے دین پھیلتا ہے, ہجرتوں سے دین بچتا ہے, ہجرتوں سے دین نمود و نمائش پاتا ہے. محرم کا مہینہ پہلا قرار پایا سال کا اور ہجرت بنیاد بنائی. اب اندازہ کریں جس مسئلے پہ 17 ہجری کو سیدنا فاروق اعظم کے سامنے اجتماعی دانش پگھلی, دیر تک مشورے ہوئے, جذبات کا قتل ہوا. آج نہ شہریوں کو اس کا پتہ ہے نہ دیہاتیوں کو. دیہات میں جائیں تو یہ ساون بھادو کے مہینے آتے ہیں, شہر میں آئیں تو دسمبر جنوری کے مہینے آتے ہیں. دونوں کو پتہ کوئی نہیں محرم کا کیا ہے, ہجری کون سی ہے. اگر ان کو پتہ ہوتا کہ ہمارے بعد میں جن لوگوں کو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں دسترخوان کے بچے ہوئے ٹکڑے نہ کھانے پڑیں, تمہارا دسترخوان خود اپناؤ, نہ عیسائیوں کے میلاد عیسیٰ کو بنیاد بناؤ, نہ مشرکین مکہ کے عام الفیل کو بنیاد بناؤ, نہ ہندوؤں کے بکرمی سال کو بنیاد. وہ کہیں گے ہمارے مقلد ہیں, ہمارے مقتدی ہیں, ہمارے پیچھے چلتے ہیں, ہمارے دسترخوان کے بچے ہوئے ٹکڑے کھاتے ہیں, ہم تمہیں اپنا دسترخوان دیتے ہیں سجا ہوا سنورا ہوا بنا ہوا. تمہارا محرم پہلا مہینہ ہوگا, تمہاری ہجرت بنیاد ہوگی. ہجری 1443 سال ہو چکے ہیں آج اس وقت ہجرت کو. بچوں کو ہجرت یاد کروایا کریں اور بچوں کو محرم یاد کروایا کریں. سال کا پہلا مہینہ صلح کا ہے, سال کا پہلا مہینہ امن کا ہے, ٹوٹے ہوئے تعلقات کو جوڑنے کا ہے, روٹھوں کو منانے کا ہے, انا کے سریے نکالنے کا ہے, ضد کو چھوڑنے کا ہے, جھوٹی اناؤں کی بے خونی کا مہینہ ہے, آگے بڑھ کے سلام دعا کرنے کا مہینہ ہے. محرم آتا ہی اس لیے ہے کہ لڑائیاں چھوڑو, صلح کرو. کوشش کریں گے؟ نہ میں نے کرنی ہے نہ آپ نے کرنی. پی شوق سے آئے وائز کیا بات ہے, ڈر کی جنت تیرے قبضے میں, دوزخ تیرے گھر کی. انشاءاللہ کہنے میں کیا زور لگتا, انشاءاللہ ہی کہنا ہے نا. صحابہ جس کام کو کرنا چاہتے تھے انشاءاللہ کہتے تھے. ہم جس کو ٹالنا چاہتے ہیں کیوں بڑا صاحب, ہم اس کو انشاءاللہ کہتے ہیں. ہمارا انشاءاللہ جس کام میں انشاءاللہ آ جائے بی شور کہ وہ کام نہیں ہوگا. مسلمان اس دور کا جس کام کے کرنے میں انشاءاللہ کہہ دیں وہ کام نہیں ہوگا. مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے, انشاءاللہ مل جائیں گے. آپ کہتے ہیں کسی اور سے بات کرو, اس نے کوئی نہیں دینے. کیوں؟ انشاءاللہ جو کہہ دیا. کمزوری ایمان میں دینی اصطلاحات کے مفہوم بدل جاتے ہیں. صحابہ کہتے تھے سنت ہے کام کرو, ہم کہتے سنت ہی تو ہے. حالانکہ جو محرک ان کے کام کرنے کا تھا سنت ہے, وہی محرک ہمارا کام کو چھوڑنے کا سنت ہے. سنت ہے, کیسے چھوڑیں؟ سنت ہے, خیر ہے. تو کمزوری ایمان میں دینی اصطلاحات کے مفاہیم بدل جاتے ہیں. فلا تقولن لشیء انی فاعل, سورہ کہف میں باقاعدہ ہے فلا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ. میرے محبوب انشاءاللہ کہا کریں جب کام کرنے کے لیے 100% تیار ہوں, دل و نگاہ فکر و نظر 100% ایک کام پہ مجتمع ہو جائیں تو کہا کرو انشاءاللہ. اور ہمارے ہاں کیوں جی, ایمان کمزور ہو تو عمل کی بجائے عملیات کا شوق ہوتا ہے, دعاؤں کی بجائے تعویذات کا ذوق ہوتا ہے, فرائض کی بجائے وظائف کا شوق آ جاتا ہے.
اور پختہ آیات کی بجائے کرامات کا شوق پیدا ہو جاتا ہے۔ کمزوری ایمان کے زمانے کے بحران کی یہ علامتیں ہیں۔ دوسرا جو محرم ہم مسلمانوں کے درمیان معروف ہے وہ یہ ہے کہ اس مہینے میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی شہادت ہے۔ ایرانی نسل فیروز ابو لولو، ایرانیوں میں اب بھی جو پتھر ہے فیروزہ، اس کو فتح کی نشانی مانتے ہیں۔ میرے دشمن بڑے زیادہ ہیں، کہنے کہ 3 فیروزے پہن لو۔ فیروزہ استعارہ ہے، سمبولک ٹچ ہے فیروز ابو لولو ملعون سے، کہ فیروز نے فاروق اعظم کو شہید کر کے ہمارے دشمن کو ختم کیا۔ اسی کا ٹچ فیروز کے نام پتھر منسوب کر دے، فیروزہ۔ آج بھی ایران میں جائیں تو ہر جانے والا زائر سب سے پہلے جو ایران میں جس روزے کی زیارت کرتا ہے وہ فیروز ابو لولو کا مزار ہے۔ دنیا کا غلیظ ترین شخص ابوالکلام رحمہ اللہ کے بقول فیروز کا خنجر فاروق اعظم کے سینے میں نہیں تھا، اسلام کے سینے میں تھا۔ فیروز ابو لولو ایرانی نسل تھا، حرامی نسل تھا، جس نے 26 ذی الحج کو فاروق اعظم کو فجر کی نماز میں خنجر مارا۔ عبد الرحمن ابن عوف نے نماز مکمل کی، پھر انہوں نے پہلے پوچھا میرا قاتل کون تھا؟ انہوں نے کہا ایرانی نسل کا، شکر ہے میں کسی مسلمان کلمہ گو کے ہاتھ قتل نہیں ہوا۔ پھر اس نے خود اپنے خنجر اپنے سینے میں مار لیا۔ فیروز نے 12 کے لگ بھگ لوگوں کو مارتا رہا، درمیان میں لوہا لکڑی تھی، ادھر بھی خنجر ادھر بھی خنجر، ایسے ایسے ہلاتا رہا۔ 12 کے لگ بھگ لوگوں کو زخمی کیا، 6 کے لگ بھگ یا 7 کے لگ بھگ شہید ہو گئے، اور پھر ایک صحابی نے موٹا کالے رنگ کا کمبل اس پہ پھینکا، اس نے اپنے آلہ قتل سے خود اپنے آپ کو قتل کر لیا۔ وہ سینہ کیا اترا، ساری تفتیش کا دائرہ رک گیا۔ اگر زندہ رہتا، گرفتار ہوتا، تفتیش کے دائرے کہاں تک جاتے، حقائق کھل جاتے، پس منظر حقیقتیں منکشف ہو جاتی ہیں، لیکن اس نے اپنے سینے میں سینہ کو بھی کر کے اپنے آپ کو مار کے ختم کر دیا۔ ایران میں بہت بڑا مزار ہے اس کا۔ آج بھی آل صبا سب سے پہلے فتح حاصل کرنے کے لیے نظریں مانتی ہے فیروز ابو لولو کے مزار پر۔ 1 محرم کو سیدنا فاروق اعظم شہید ہوئے، اس لیے دوسرا حوالہ سید محرم کا ہمارے یہاں فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی شہادت ہے۔ تیسرا حوالہ جو ہمارے ہاں وہ سے امام عالی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا ہے۔ 10 محرم جمعہ کا دن 61 ہجری عراق کی سرزمین کربلا کے اوپر عصر کے بعد امام علی مقام کی شہادت ہوئی۔ تیسرا ہمارے ہاں جب محرم آتا ہے تو یا سال 9 کا پتہ چلتا ہے، یا سیدنا فاروق اعظم کی شہادت کا گمان ہوتا ہے، یا امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی طرف بات جاتی ہے۔ اسلام سے پہلے محرم کے کئی حوالے تھے۔ عاشورہ 10 محرم ہمارے یہاں صرف امام علی مقام کی شہادت کے لیے مخصوص ہے۔ بلا مبالغہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اسلام کی دینی، سیاسی اور اجتماعی تاریخ پر خلفائے راشدین کے بعد جس واقعہ نے سب سے زیادہ اثر ڈالا وہ واقعہ امام علی مقام کی شہادت ہے۔ بلا مبالغہ کہا جا سکتا ہے کہ 1400 سال میں امت کے آنسو جتنے اس واقعہ کے نام ہوئے کسی واقعہ کے نام نہیں ہوئے۔ اور بلا مبالغہ کہا جا سکتا ہے کہ امت کے اندر سب سے زیادہ اسلام کے بے پایاں واقعات میں جس واقعہ نے شہر و دیہات، عوام و خواص کو متاثر کیا وہ امام علی مقام کی شہادت ہے۔ اور اگر یہ کہا جائے کہ امام علی مقام کے 10 محرم 61 ہجری کو جسم عطر سے جو خون نکلا، خون کے ایک ایک قطرے کے عوض امت آنسوؤں کے دریا بہا چکی ہے، تو یہ مبالغہ نہیں ہے، حقیقت ہے۔ رخ پھیر دیا اس واقعہ نے۔ آدم علیہ السلام کی توبہ، اما حوا آدم کا میلاب، یونس علیہ السلام کا نکلنا، نوح علیہ السلام کی کشتی کا جودی پہاڑ پہ آنا، موسیٰ علیہ السلام کا نکلنا، عیسیٰ علیہ السلام کا عافیہ دشمنوں سے بچنا، یوسف یعقوب کی ملاقات، اور یہ سارے واقعات پس منظر چلے گئے، ایک واقعہ کھل کے سامنے آ گیا، وہ واقعہ امام علی مقام کی شہادت ہے۔ اس واقعہ نے تمام تر عاشورہ کے واقعات کو گہنا دیا۔ جس طرح سورج کے طلوع ہونے کے بعد چاند اور ستارے آسمان کے اوپر موجود رہتے ہیں لیکن ان کی روشنی اور تابناکیاں مدھم پڑ جاتی ہیں، امام علی مقام کی شہادت نے بقیہ عاشورہ کے تمام تر واقعات کو پس منظر میں لا دیا۔ لیکن کتنی عجیب بات ہے کہ کوئی آدمی حقیقت کی تلاش میں اگر اس واقعہ کی تفصیلات کو جاننا چاہے کہ یہ واقعہ کیسے ہوا، اس کی تفصیلات کیا تھیں، اس کی جزیات کیا تھیں، اس کی کلیات کیا تھیں، واقعہ صحیح تاریخی حقائق میں کیسا ہوا،
تو امر واقعی یہ ہے، سچی بات یہ ہے کہ زمین کے اوپر میری محتاط اور محدود ترین مطالعہ کے مطابق ایک کتاب بھی ایسی نہیں ہے جس کا مصنف یہ کہہ سکے کہ جو میں واقعہ کربلا کی تفصیلات، جزیات، ترجیحات درج کر رہا ہوں، من یہ واقعہ ایسا ہوا تھا، یہاں تک کہ وہ لکھنا پڑا ابوالکلام اس کو، ابن خلدون کو، کہ جو واقعہ جتنا مشہور ہوتا ہے اس کو حقیقت سے زیادہ لوگ افسانوں میں ڈھونڈتے ہیں۔ اس واقعے میں مجلسی رنگ، آہو بکا کا رنگ، چیخ و پکار کا رنگ، روایات کے وضع کرنے کا رنگ، لوگوں کو رونے رولانے کا رنگ، ذاکرانہ رنگ اتنا غالب آ گیا کہ آج کوئی حقیقت کا مسافر قدم بقدم پہ حقیقت کے ساتھ اس واقعے کی تفصیلات کو ڈھونڈنا چاہے تو قدم قدم پہ ریشم کے دھاگے کی لگی ہوئی گرہیں نظر آتی ہیں، ایک کھولتا ہے 6 اور لگ جاتی ہیں۔ سب سے زیادہ ایفیکٹو واقعہ اور سب سے مظلوم ترین شہادتوں میں ایک شہادت امام علی مقام کی، لیکن اس میں آہو بکا اور چیخ و پکار اور مجلسی رنگ اور وضع روایت اس قدر ہیں کہ حقیقت تک پہنچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ 2 ہجری کو سیدہ فاطمہ کی شادی سیدنا علی کرم اللہ وجہ سے، گواہ ابو بکر عمر بنے، خرچہ سارا سیدنا عثمان نے اٹھایا۔ یہ پکی بات عرض کر رہا ہوں، سیدنا علی اور سیدہ فاطمہ کے نکاح کے گواہ ابو بکر عمر ہے، اور سیدہ فاطمہ کی شادی کا، سیدنا علی کی شادی کا سارا اخراجات سیدنا عثمان نے قبول کیا۔ 2 ہجری بدر کے بعد نکاح ہوا، 3 ہجری کو سیدنا امام حسن پیدا ہوئے رمضان المبارک میں۔ سیدنا علی نے نام رکھا حرب، تو آپ کو پتہ چلا کہ اللہ نے مجھے بیٹا دیا ہے، یعنی سیدہ فاطمہ سے آپ گھر میں آئے تو اپنی زبان سیدنا حسن کے منہ میں ڈالی، یہ پہلی گھوٹی تھی، اور پھر نام رکھا کہ علی پوچھا کیا نام رکھا کہ حرب۔ سیدنا علی کے مزاج میں ایک کفر سے پنجہ آزمائی، کفر سے لڑنا جڑنا، یہ ان کے ذوق میں تھا، حیدر نام تھا، کہ میں نے حرب نام رکھا، جنگ، کہ نہیں میرا بیٹا جنگ نہیں ہے، میرا بیٹا حسن ہے۔ پھر یہ جو مسلمان بچوں پہ تبدیلیاں آتی، اسلامی شرعی احکام آتے ہیں، عقیقہ کیا جائے، سر کے بال مونڈے جائیں، ان سب کا آغاز سیدنا امام حسن کی ولادت باسعادت سے ہوا۔ 3 ہجری کو سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کی ولادت ہوئی۔ 4 ہجری کو سیدنا حسین پیدا ہوئے، مدینہ منورہ میں 14 سال تھا۔ اسماء بنت امیس سیدنا صدیق اکبر کی اہلیہ، ان کو کپڑے میں لپیٹ کر حضور کے پاس لائیں کہ اللہ نے آپ کو بیٹا دیا ہے، تو آپ نے چوما، پیار کیا، پھر آپ نے ان کا نام رکھا، پوچھا سیدنا علی سے کیا نام رکھا، کہا حرب، کہا نہیں میرا بیٹا حسین ہے۔ پھر فرمایا تخلیق آدم سے لے کر آج تک یہ 2 نام اللہ نے میرے بیٹوں کے لیے چھپا کے رکھے ہوئے تھے۔ علماء نے لکھا ہے کہ یحییٰ نام ایسا ہے، زکریا علیہ السلام کے بیٹے، اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ، اس کا نام یحییٰ ہے، اور یہ نام تاریخ انسانیت میں نہیں ہوگا۔ اور یہ 2 نام حسنین کریمین، حسن اور حسین رضی اللہ عنہ، یہ 2 نام بھی اللہ کی طرف سے ریکمینڈ ہو کے۔ ام فضل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی ہیں، حضرت عباس کی بیوی ہیں، انہوں نے حضرت حسین کی ولادت سے پہلے خواب دیکھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ اللہ کے محبوب کا جسم کا ایک ٹکڑا کٹ گیا اور میری گود میں آ گیا، تو وہ لرز گئی، بظاہر خواب کی شکل کو پرکشش نہیں تھی۔ تو اگلے دن ہے کہ یا رسول اللہ میں نے خواب دیکھا، فرمایا گھبرا مت، اللہ مجھے بیٹا دے گا اور اس کی پرورش اور اس کو دودھ پلانے کا ذمہ تیرے ذمہ ہوگا۔ پھر اللہ نے سیدنا حسین 4 ہجری میں پیدا ہوئے، اور سیدنا حسین کی ساری جو تھی رضاعت کا زمانہ وہ ام فضل سیدنا عباس کی اہلیہ نے پورا کیا۔ 4 ہجری کے تھے سیدنا حسین، جب اللہ کے محبوب کی نے ان کو گھٹی دی، ایک روایت میں تھا ان کو گھٹی دی، ان کو زبان چوسائی۔ اب گود ملی سیدہ فاطمہ کی، انگلی ملی سیدنا حسن کی، شفقت والا ہاتھ ملا امام کائنات کا، اور تربیت کے لیے بازو ملا سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کا، اور نام آیا آسمان سے، کیا کہنے حسین کے۔ ہر طرف سے ٹھنڈی ہوا کے جھونکے، باد نسیم کے جھونکے، فاطمہ لوری دے رہی ہیں، حسن انگلی پھیر کے پکڑ کے کھلا رہے ہیں، سیدنا علی آ کے باتیں کر رہے ہیں، امام کائنات لے کے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ ہر آدمی کو اعزاز ملتا ہے کاموں کے بعد۔ بدر میں جو شریک ہوئے ان کو کچھ نہیں ہوگا، چونکہ بدر میں شریک ہو گئے۔ جو فتح مکہ سے پہلے مسلمان ہوئے، اذیتوں کا زمانہ تھا، فتح مکہ کے بعد والے ان کو نہیں مل سکتے، کچھ کام کیا تو۔ میرا چچا جعفر بازو کٹ گئے، اللہ نے اس کے بدلے ان کو جناح دونوں بازو، ہر آدمی کو کام کرنے کے بعد انعام ملتا ہے۔ حسنین کریمین واحد 2 ذاتیں ہیں
کہ ابھی کچھ کام نہیں ملا اور جنت کے جوانوں کے سردار بن گئے، یعنی سارا ترتیب الٹ کر رکھ دی گئی. میرے دونوں شہزادے جنتی نہیں ہیں، جنت کے جوانوں کے سردار بنا دیے. اللہ کے محبوب کا وصال ہوا، سیدنا حسن 7 سال کے تھے، سیدنا حسین 8 سال کے، سیدنا حسین 7 سال کے تھے، سیدنا حسن 8 سال کے تھے. اس عمر میں تو اسلامی احکام لگتے نہیں ہیں، بلوغت سے پہلے کا زمانہ ہے. اس سے پہلے حسنین کریمین جنت کے جوانوں کے سردار بنا دیے گئے. آپ جمعے کا خطبہ دے رہے ہیں، آپ نے دیکھا حسنین کریمین سرخ رنگ، بخاری کی روایت ہے، سرخ رنگ کے لمبے لمبے قمیض جسم سے بڑے، ان کو پہن کے مسجد نبی میں داخل ہوئے اور وہ قمیض جو ہے وہ اٹک رہا ہے پاؤں سے اور وہ گر رہے ہیں اٹھ رہے ہیں، گر رہے ہیں اٹھ رہے ہیں. آپ علیہ السلام نے جمعے کا خطبہ چھوڑ دیا، چھوڑ کے بھاگے، ایک کو دائیں بازو سے پکڑا، ایک کو بائیں بازو سے پکڑا، لا کے بٹھایا اور پھر فرمایا انما اموالکم و اولادکم فتنہ، بے شک مال اور اولاد آزمائش ہوتی ہے. مجھ سے دیکھا نہ گیا کہ حسین گر نہ جائیں. گرنا کہاں سے تھا؟ فرش سے فرش پہ گرنا تھا. گرنا کیسا تھا؟ اپنے دامن میں پاؤں مبارک کا اٹکنا تھا. گلی سے گزر رہے تھے تو رونے کی آواز آئی. اب گھر میں آئے کہ فاطمہ میں نے تمہیں کئی دفعہ کہا ہے حسن حسین روئیں تو محمد سے ہنسا نہیں جاتا، ان کو نہ رلایا کر. یہ پیار کی انتہا یہ تھی، ان کو نہ رلایا کر. ایک صحابی کہتے ہیں، بخاری کی روایت، عشاء کی نماز تھی، ہم اللہ کے محبوب کے پیچھے مسجد میں بھی نماز پڑھ رہے تھے، سجدہ لمبا ہو گیا تو ہمارے دل میں طرح طرح کے وہمیں، اندیشے، وسوسے، عصبی سوچیں آنے لگی. ایسا نہ ہو کہ اللہ نے اپنے محبوب کی روح قبض کر لمبا سجدہ. ایک صحابی کہتے ہیں سبحان رب جلالہ پڑھتے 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 پر جب اس کی تعداد بے شمار ہوگی تو پھر میں نے سر اٹھا کے دیکھا خیریت تو ہے، تو دیکھا حسنین کریمین سجدے میں اللہ کے محبوب کی پیٹھ کے اوپر آ کے بیٹھے تھے. پھر میں نے سر نیچے جھکا لیا. اس لیے علماء نے لکھا کہ اگر سر پہلے اٹھا لیا جائے اور پھر سجدہ کر لے جائے تو نماز قضا ختم نہیں ہوتی، اور اگر سر اٹھا کے آدمی بیٹھ جائے تو پھر نماز ختم ہو جاتی. پھر کہنے کہ ایک صحابی نے ہاتھ بڑھا کے پیار سے حسنین کریمین کے پاؤں کو کھینچنا چاہا تو آپ سجدہ کر رہے تھے، آپ نے نیچے سے اس آدمی کو ایسے کیا کہ کچھ نہ کرو، جب یہ کھیل کے اتریں گے تو محمد سجدے سے سر اٹھا لے گا. فرض نماز ہے، مسجد نبی کی نماز ہے، مقامی امامت پہ ہیں. یہاں تک کہ کھیلتے کھیلتے جب سجدے میں آتے اللہ کے محبوب بازو پھیلا لیتے اور وہ سر آپ کے جسم سے سجدے میں نیچے سے گزرنے شروع ہو جاتے، ٹانگوں کو پکڑ لیتے. ایک دن آپ گزر رہے تھے، سیدنا حسین کھیل رہے ہیں تو آپ نے صحابہ کے ساتھ آپ نے کہا اچھا میں پکڑوں گا، تو دونوں بازو پھیلا کے ایسے پکڑنا شروع کر دے. حسین ادھر بھاگ رہے ہیں، ادھر بھاگ رہے ہیں، ادھر بھاگ رہے ہیں، حتیٰ کہ آپ بھی آگے آگے بھاگ رہے ہیں، حتیٰ کہ پکڑ لیا اور پھر چومنا شروع کر دیا اور کہا حسین میرے جنت کا پھول ہے، مجھے حسین سے جنت کے پھولوں کی خوشبو آتی ہے. ابھی یہ وہ زمانہ ہے جو بلوغت سے پہلے کا ہے، ابھی نمازیں، روزے، حج، زکوٰۃ، تسبیحات، شہادت، جہاد کچھ بھی نہیں ہوا. اس سے پہلے جنت کے پھول بن چکے ہیں. یہ ہے اس دور کا مقام. اور میں کبھی کبھی سوچتا ہوں یہ ساری چیزیں جب زیاد نے، گورنر عبید اللہ بن زیاد نے شہید کیا امام علی مقام کو، تو پھر ایسے چھڑی مارنے لگائے. حسین رضی اللہ عنہ کی بخاری کی روایت ہے ایس پر. تو انس بن مالک پاس کھڑے تھے، کہنے کہ مجھے وہ زمانہ یاد ہے جب اللہ کے محبوب اپنے اس شہزادے کے ہونٹوں کو چوسا کرتے تھے. چھڑی پیچھے کر لو. اب یہ ساری روایتیں پہنچی تو تھیں. میں نے کئی دفعہ کوشش کی، کئی کتابیں ان دنوں پڑھی کہ واقعہ کربلا کی حقیقت تک جانوں، لیکن قدم قدم پہ اب میں گرتا رہا، اٹھتا رہا، تحقیق کا قلم چلتا ہی نہیں تھا کہ کیا کروں. امام علی مقام جب جا رہے ہیں مکہ سے کوفہ تو صحابہ روکنے کے لیے آ رہے ہیں. جب یزید کی بیعت ہوئی ہے تو سینکڑوں صحابہ موجود تھے مدینہ میں. 61 ہجری میں بیعت ہوئی، 60 ہجری میں سیدنا معاویہ کا انتقال ہوا رجب کے مہینے میں. رجب میں سیدنا 60 ہجری کو حضرت معاویہ کے انتقال کے بعد یزید کی بیعت ہوئی. سینکڑوں صحابہ موجود ہیں. آخری صحابی 110 ہجری کو انتقال کیا تو 60 میں تو بھی 60 سال باقی تھے. پھر جب آپ تشریف لے کے جا رہے ہیں کربلا تو راستے میں جگہ جگہ پہ روک رہے ہیں. عبداللہ بن عمر روک رہے ہیں، عبداللہ بن زبیر روک رہے ہیں، فلاں حضرت عبداللہ بن عباس روک رہے ہیں. حضرت عبداللہ بن جعفر کی سگی بیوی حضرت حسین کی 2 بہنیں تھیں، زینب اور ام کلثوم. حضرت فاطمہ سے 2 بیٹیاں 2 بیٹے. حسن حسین محسن بچپن میں فوت ہو گئے. زینب اور ام کلثوم، یہ 4 بڑے ہوئے. زینب، ام کلثوم، 2 بیٹیاں حضرت فاطمہ کے، حضرت علی سے. زینب کا نکاح ہوا عبداللہ بن جعفر سے، اپنے کزن سے. جعفر سگے چچا ہیں حضرت حسین کے. حضرت زینب کی شادی حضرت جعفر عبداللہ بن جعفر سے ہوئی، اور حضرت ام کلثوم کی شادی حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ہوئی، فاروق اعظم.
फारूक आज़म बहनोई हैं सैयदना हसनैन करीमैन के, अब्दुल्ला बिन जाफ़र बहनोई हैं हसनैन करीमैन के। एक नाकाबिल तरदीद पुख्ता अटल एक हकीकतें हैं। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह दामाद हैं सैयदना अली के, बहनोई हैं सैयदना हसनैन करीमैन के। अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु के मुतल्लिक़ किताबों में आता है, जब ये हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र और उनकी बीवी ज़ैनब जो हज़रत हुसैन की बहन थी, जब ये जा रहे हैं करबला की तरफ, हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने रोका। कूफा वालों ने कभी आपका साथ नहीं दिया। और आपको याद होगा जब हज़रत अली ने मदीना छोड़कर कूफा को बनाया अपना दारुल हुकूमत, तो सैयदना हसन ने कहा था अब कूफा को दारुल हुकूमत न बनाए, कूफा वालों में वफा नापैद है। आप उन्हीं कूफा वालों के खतूत पे जा रहे हैं। और सैयदना हसन ने जब 41 हिजरी में सुलह की सैयदना मुआविया से, तो कूफा वालों ने कहा हम आपके साथ हैं, हमने यजीद को माने नहीं खलीफा, आप मुआविया को माने नहीं खलीफा, आप हमारे साथ चलें। तो हज़रत हसन ने उस वक्त खड़े थे हज़रत हुसैन, हज़रत हसन ने कूफियों को कहा मैं तुम्हारे धोखे में आने वाला नहीं हूँ, अल्लाह मेरे भाई को भी तुम्हारे धोखों से बचाए, हुसैन तुम्हारे धोखे में ना आ जाए। इस वाक़या का हवाला दिया अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने मक्का से कूफा जाते हुए करबला की सरज़मीन कि ना जाओ, आपको हसन ने भी कहा था कि कूफियों के धोखे में ना जाना। फिर तारीख़ की वो तल्ख रिवायत है, मैं हैरान होता। अब्दुल्ला बिन उमर उस वक्त एजड हैं, हज़रत हुसैन उस वक्त 56-57 ईयर्स ओल्ड हैं, 56-57 साल के। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु 72-73 साल के। वो रोक रहे हैं, अब्दुल्ला बिन अब्बास रोक रहे हैं, अब्दुल्ला बिन जाफ़र रोक रहे हैं, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा साथ जाने लगे। फिर अजीब बात है कि जब कूफा में गए हैं तो कूफा के गवर्नर एक सहाबी थे। अब ये कैसी अजीब बात है कि यजीद की बैत नहीं कर रहे इमाम अली मुकाम, और यजीद के कहने पे सहाबी हैं गवर्नर बने उसी कूफा के जहाँ इमाम अली मुकाम तशरीफ़ लेके जा रहे हैं। नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह सहाबी हैं, अब एक बगावत के लिए जा रहे हैं, एक गवर्नर बने बैठे हैं। अगर तारीख़ की गुलजन और तारीख़ के गर्दाब और तारीख़ के भंवर, कदम कदम पे आदमी उठता है गिरता है, उठता है गिरता है। इसलिए बड़ा मुश्किल है मिंबर और मेहराब पे यकीन के साथ शहादत हुसैन की तफसीलात को बयान करना। यहाँ तक कि अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने अपनी बीवी हज़रत ज़ैनब से कहा कि अपने भाई हुसैन को रोको, कूफा वालों के पास जाने से एक पाक गिरोह ज़ेर ज़मीन चला जाएगा, फ़ायदा कोई नहीं होगा। कूफियों ने कभी हाथ बढ़ा के हाथ थामने वाली वफा उनमें नहीं है। तो हज़रत ज़ैनब ने कहा मैंने भाई के साथ जाना है। तो आगे तारीख़ की किताब में है कि अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने अपनी बीवी ज़ैनब को तलाक दे दी इस बात पर कि तुम भाई के साथ क्यों जा रही हो। ये कैसे तारीख़ी टकराव आते हैं, ये दोनों तारीख़ की बातें। एक जाने के लिए तैयार हैं, दूसरा जाने वालों को तलाक दे रहा कि अगर तुम गए तो। अब्दुल्ला बिन अब्बास कज़न है, वो कहने लगे अगर मेरे बस में हो कि मैं तुम्हारी दाढ़ी पकड़ कर खींचूँ और कहूँ भाई ना जाओ, तो मैं इस काम को करने के लिए भी तैयार हूँ, क्योंकि कूफियों के अज़ाइम मेरे सामने हैं।